رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني. اللهم اعن كل وليك الوجة بن الحسن صلواتك عليه وعلى اعبائه في هذا الساعة وفي كل ساعة من ساعة الليل والنهار ولي وحافظ وقائد وناصر حتى تسكنه ارزاقك وتمت فيها يا رب محمد وعلى محمد وعجل فرج آل محمد اللهم صل على محمد وعلى محمد فرشاد آدی قبولیت واسطے صلوات جویں ذہن چ بلند بلند تر صلوات اپنی اپنی دعاواں دی منظوری واسطے ایک سونی جی صلوات پڑھو نعرہ تکبیر شیعہ سنی سارے صاحبان بولو نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ رسالت یا رسول اللہ نعرہ رسالت یا رسول اللہ نعرہ حیدری علی علیہ السلام حق دا امام یا علی ولی بولو حیدری علی علیہ السلام عزت سادات تے صلوات دعا ہے فاتحہ شام مشکل کو شادی دی تو آڑے ساڑے تیرازی مولا اس نگری نو آباد مولا اس چک نو آباد شاد رکھے بانیاں نے ملس دی مولا زندگی دراز فرماوے کوئی مومن ادادار دربار بطول جو خالی نہ جائے امام حسین علیہ السلام دے ماتمی ادادار دے تھرانن وستے رمان کافی سارے نوجوان بزرگاں میرے ذمہ دعاواں لائیں میرے مولا اسے ذکر دا واسطے ہر ادادار دی دعا مستجاب فرمائے ایک ایسی صلوات پڑھو آل محمد خالق راضی ہو توحید کی چاہت ہے تو پھر کر وہ بلا چل کوئی میں تو مجبور نہیں کرنا بھی بولو اتھے جو سا لینے ہی عبادت ہے اتھے آندے ہی حیام آلین اتھے آندے ہی شرفا ہیں بے غیرت بندہ کدا مجلس شبیہ چاہتا بھائی جاننا ہر بندہ اس سے دوڑے چھے بھائی اللہ مل پوے اللہ مل پوے نمازاں سجدے ایرودے حاج زکاة سارا اے چکر ہی ہے بھئی خدا مل بندے گال وڈی پہ کرے نا توحید کی چاہت ہے تو پھر کر وہ بلا چل ورنہ یہ کلی کھل کے کھلی ہے نہ کھلے گی اور مسجد کی صفوں سے کبھی مقتل کی طرف دیکھ توحید تو شبیر کے سجدے میں ملے گی توحید تو شبیر کے سجدے میں ملے گی بہت خوبصورت پیاری مجلس پڑھیے نعید عباس نے ہر ذاکر نے اپنے اپنے رنگ ڈیوٹی شبیر ہر ذاکر نے اپنے اپنے انداز بھین بھراواں دا ذکر کرنا ہوگا جہاں کو چین محمد کا چین دیتا ہے سال بعد آیا تو تہاڈے کول دعا لینی جلدی میں بڑی خدا گواہ ہے جے دادا ٹائم شاہ من دتا تے کرمال لیٹ بوم سارا من کر چھوڑے ہوں 12 بج گئے 12 جلدی دے نال میں اپنی ڈیوٹی مکمل کراں ناراض تو نہیں تھے بیٹھے بھائی جہاں کو چین محمد کا چین دیتا ہے اندھیری رات میں اندھوں کو نین دیتا ہے لگتا ہے تو امتحان چ بیٹھ اندھیری رات میں اندھوں کو نین دیتا ہے اندھیری رات میں اندھوں کو
نین دیتا ہے، کھلا یہ راز بھی راہب کے سات بیٹوں سے، جسے خدا نہیں دیتا حسین دیتا ہے. ایک صلوات با جماعتوں کے پڑھو تو میں خطبہ شروع. ایک اور صلوات پڑھو بھائی. مولا دے مدد خان آواز کھولی بیٹھو. تو ان کہا کہ بھائی صلوات مدد آل محمد تے پڑھے تے پرچہ ہو گئے. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلوات ادین سلا تو سلام سید الانبیاء والمرسلین شفیع المذنبین ابل کا اوسم محمد صلوات والا وسیع علم الاولین والا خیرین یا صبح دین آئے دل غرل ماجلین صدیق اکبر فاروق آدم امیر المومنین صلوات پڑھو. خطبہ ختم. اردو زبان دی ربائی لکھنؤ دا شاعر اس نے قلم چاہی شاید ہے ہر قلب ہر زبان نے کہا یا علی مدد. بڑے سونے قصیدے پڑھن بھائی نے تذاکر تو کام ہی ہے خطبہ پڑھنا مسدس پڑھنا وین کرنے قصیدے پڑھنے دو بانت یا علی یعنی ہر قلب ہر زبان نے کہا یا علی مدد. علی دی مدد کر بیٹھے ہر پیر ہر جوان نے کہا یا علی.
ہر پیر ہر جوان نے کہا یا علی مدد. کوئی تھوڑا جا موڈ بناؤ, میرا ہی موڈ آف ہوا کھل ہے. میں اتنا لمبا سفر کر کے آیا صرف پیر واسطے. ہاں جی پیرن کڈا بچ پیرن کٹ چھوڑی تو پیچھے بچتی شاید کائی نہیں. ہوں جہاں بندہ اتنا محبت کریں تو میں دمی بجے چلے ہاں, پانچ بجے تو میں گھر اٹھ رہے ہیں تو میں بھی تھوڑے واسطے گیا. میں اور کڑے تھے پٹھے بنے زندگیوں نے ہر قلب ہر زبان نے کہا یا علی مدد, ہر پیر ہر جوان نے کہا بولو نہیں. بھائی آن بات میں ہوں کوئی کروں ہوں سے لو بھائی زمین مل پویا شیرا دی جلال چاہتا پیا. ہر قلب ہر زبان نے کہا یا علی مدد, ہر پیر ہر جوان نے کہا اچھا بولو, ہر پیر ہر جوان نے کہا یا علی مدد. شاید گرتا ہوا زمین پہ بچہ سنبھل گیا بے ساختہ جو ماں نے کہا یا علی. راجا صاحب بھی نہ ضرورت ہے اٹھو بھائی اٹھو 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 چلو. کیا بات ہے تیری ایو اپنا او تے برا ہے غلط گل نہ کر زندگی نہ چھوڑ دے چھوڑ دے چھوڑ نہ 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 بھائی لائیو چل رہی ہے نا ایک منٹ بھائی بریک مارے سن تھوڑا جا روکی روکی نہ میرے پڑھ او دا اے مقصد ہے نا ورنہ مومن تے بیٹھے نہیں تے آرام ہی آ سکدا. آو جی قبلہ عالم حجت الاسلام میں تو لا گیا سریوں مولا بھائی پاک تیری زندگی دراز کرے. لے بھائی لے تیرے واسطے سریلے جا قصیدہ سنا میرے بھائی دی زندگی دراز ہوئے. خوبصورت مداح خان بہت کمال ساڈی پسند ساڈی جند جان لیاقت علی خان لیاقت علی خان. لو جی علی بادشاہ نو کتھو کتھو کڈے سے مسجد چ وائن تا علی علی کعبے چ وائن تا علی علی کلے صراط تے ویسے تا علی تے پلے صراط کلاس کرے سے تے اگو علی دے پتراں دی جاگیر خواب پہ نور کی مورت کو علی کہتے ہیں. کو موڈ ہے بھائی قصیدہ سناوا جلے میرا بوڈ بنیا اس ویلے تو سب پیچھے ہٹ گئے. ہوں ناراض تو نہیں نا بھائی دے نال مہربانی کریا قرآن دے واسطے مجلس وچ بالکل لڑیدہ نہیں اتھے آ کے بندہ فٹ ہوندا ہے. علی بادشاہ دیاں کیڑیاں کیڑیاں فضیلتاں بیان کر تو کمی ہے تو کمی رہو سرداراں نال نہ ٹکر لے اجازت ہوئے میں دو چار فضیلتاں اپنے مرشد دی بیان کرن لگا. اوں دا رتبہ کون گھٹاوے جد بچے جے حسنین ملک الموت آ گیا نا زندگیوں نے
ਹੁਣ ਬਹਿਵਾਂ ਚ ਕੁਰਾਨ ਦਾ ਵਾਸਤੇ ਸਜਦਾ ਅੱਜ ਖੜਾ ਹੋਇਆ ਉਹਨਾਂ ਤਾਂ ਮੈਂ ਚਾਹ ਕੇ ਅਲਮ ਤੇਰੇ ਸਿਰ ਚ ਮਾਰ ਇੱਥੇ ਬਹਿਰੋ ਬਹਿਰੋ ਟਿਕਾ ਕੇ ਬਵੀ ਲਿਆਕਤ ਘੱਟ ਬੈਠਾ ਤੂੰ ਉਹਦੇ ਵਾਰੀ ਹੁਣ ਕਰੀ ਕੋ ਹਰ ਵਾਰੀ ਮੇਰੇ ਵਾਰੀ ਖਲੋਣ ਆਉਂਦੇ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦਾ ਰਾਜ ਹੋਈ ਆਉਂਦਾ ਰੁਤਬਾ ਕੋਲ ਘਟਾਵੇ ਜਿਹੜੀ ਜ਼ਬਾਨ ਨਹੀਂ ਬੋਲਦੀ ਜ਼ਿਕਰ ਆਲੇ ਕਿਉਂ ਵੈਰ ਕਰੇ ਨਾ ਜਾਂਦੀ ਦਰਬ ਦਾ ਮੁੱਲ ਸਕਲੈ ਇਹ ਤੁਹਾਡੇ ਵਾਸਤੇ ਨਹੀਂ ਬਾਈਆ ਮੈਂ ਵੇਖ ਕੁਰਾਨ ਦਾ ਵਾਸਤੇ ਹੀ ਇੱਥੇ ਆ ਕੇ ਪੜ੍ਹੇ ਨਾ ਤੈਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗੇ ਤੇਰੇ ਹਾਸੇ ਮੈਂ ਵੇਖਾਂ ਮੈਂ ਕਿਵੇਂ ਡਕੀਂਦਾ ਬੜਾ ਔਖਾ ਕੰਮ ਹੁੰਦਾ ਅਸਾਂ ਖੂਨ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ ਤੁਸੀਂ ਇੱਕ ਬੈਰ ਨਾਲ ਸਲਾਮ ਕਰਨ ਲੱਗ ਪੈਂਦੇ ਮੇਰਾ ਬੱਚਾ ਮਾਂ ਜੋ ਸ਼ਰੀਫ ਹੈ ਤਾਂ ਮਤ ਬੋਲਿਆ ਕਰ ਕੋਈ ਲੰਮੀਆਂ ਛੋੜੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਦਾ ਟਾਈਮ ਨਹੀਂ ਡਾਇਰੈਕਟ ਸ਼ੇਰ ਸੁਣਾਉਣ ਲੱਗਾ ਅਲੀ ਕਿਆ ਕੁਆ ਦੇਨ ਪਹਿਲੇ ਹਸਨੈਨ ਦੀ ਮਾਂ ਦੀ ਫਜ਼ੀਲਤ ਬਿਆਨ ਕਰਕੇ ਦੱਸਣਾ ਚਾਹਨਾ ਮੁਸ਼ਕਿਲ ਕੁਸ਼ਾ ਨੁਸ਼ੀਆਂ ਕਿਉਂ ਮੰਨਿਆ ਹਾਂ ਬਾਈ ਜਦੀ ਮਾਂ ਦੇ ਅੱਖੇ ਤੇ ਜਗੇ ਜਨਤ ਚ ਜਬਲੀ ਸੀਤੇ ਤੇ ਫਲੇ ਲਿਆਵੇ ਜਦੀ ਮਾਂ ਦੇ ਅੱਖੇ ਤੇ ਜਗੇ ਜਨਤ ਚ ਜਬਲੀ ਸੀਤੇ ਤੇ ਫਲੇ ਆਬਾਦ ਸ਼ਾਦ ਰਹੋ ਇੱਕ ਤਾਂ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਕਰਿਆ ਹੈ ਨਈ ਦਾ ਬਾਸ ਵੀ ਐਲਾਨ ਕਰ ਗਿਆ ਤੇ ਮੈਂ ਆਪ ਪੇ ਕਰਨਾ 16 ਫਰਵਰੀ ਸਰਗੋ ਦਾ ਸ਼ਹਿਰ ਚ ਮਜਲਿਸ ਹੈ ਜਲਸਾ ਨਹੀਂ ਗਰੀਬ ਕਰਬਲਾ ਦੀ ਫੋੜੀ ਹੈ ਅਗਰ ਆਓ ਤਾਂ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਕਰਾਂ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਪੈਰਾਂ ਉੱਤੇ ਹੱਥ ਰੱਖਣ ਨੂੰ ਤਿਆਰ ਹਾਂ ਅਦਾਦਾਰੀ ਨਾਲ ਮੈਂ ਮਿੰਬਰ ਤੇ ਖੜਾ ਬੰਦੇ ਮੈਨੂੰ ਜੋ ਆਖਣ ਮੈਨੂੰ ਕਬੂਲ ਹੈ ਖੁਦਾ ਗਵਾਏ ਮੈਂ ਇਸ਼ਕੇ ਬਤੂਲ ਦੇ ਪੁੱਤਾਂ ਦੀ ਅਦਾਦਾਰੀ ਨਾਲ ਹਰ ਸ਼ਾਹੀ ਥਾਈਂ ਲੈ ਬਹਿਣੀ ਹੈ ਬਸ ਕਬਰ 'ਚ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਲੈ ਬਹਿਣੀ ਪਿੱਛੇ ਅੱਲਾ ਜਾਣੇ ਔਲਾਦ ਚੰਗੀ ਨਿਕਲੇ ਨਾ ਨਿਕਲੇ ਕਿਸੇ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਫੈਤਾ ਹੀ ਪੜ੍ਹਨਾ ਜਾਂ ਕੋ ਨਹੀਂ ਔਲਾਦ ਨੂੰ ਦੇ ਕੇ ਬਸ ਹੱਥ ਕੇ ਲੱਭਣਾ 16 ਫਰਵਰੀ ਬਰੋਜ਼ ਹਫ਼ਤਾ 72 ਬੇਕਫਨ ਜਨਾਜ਼ੇ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਕਰਕੇ ਜ਼ਰੂਰ ਆਵਿਆ ਹੈ ਤੇ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਰਾਹਾਂ ਵਿੱਚ ਖਲੋ ਸਾਂ ਤੁਹਾਡਾ ਇਸਤਕਬਾਲ ਕਰੇ ਸਾਂ ਮੈਂ ਕਿਆ ਹਾਂ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਮਾਂ ਜੋ ਮੋਮਨ ਦਾ ਇਸਤਕਬਾਲ ਕਰਦੀ ਹੈ ਸਰ ਚਵਿਆ ਹਾਂ ਬਾਈ ਜਦੀ ਮਾਂ ਦੇ ਅੱਖੇ ਤੇ ਜੋੜੇ ਜਨਤ ਚ ਜਬਰੀਲ ਸੀਤੇ ਤੇ ਫਲੇ ਲਿਆ
दर्दी सदा दे सहरा दे दर्दे दब नाल कहते हसनैन दाया के दर्दी सदा वे ओ मखदूमा जोड़ रखे दी सरदार दी पाक नाल مار گھتے آئی بھائی تم ایک سلوات پڑھو جینا سکھے کربلا والا تم ہے نا میرے نال جو کوئی نہیں میں نے لندن تو بڑا بہن ہے کربلا کیوں نہیں میں وہ قاضی صاحب لا قاضی صاحب نو آکھنا ایک بار اتنا لے بندے کربلا کو تھوڑے میرے نال جڑے کھڑے نا سو دی تے میرے شاگرد تے میرا ڈرائیور نو نو وار دے زوار لانا بڑا اوکھا ہے قرآن دی قسم میں بڑے بڑے ذاکروں نے ویکھیا نے ٹکا نہیں لا کے رہا بات میں ویکھ سا جدا ٹر سین تے بعد پیچھے کے ہو رڑیوں آوانیاں ہور کے ہو سی امام حسین علیہ السلام ہونی میں کربلا چکلا یہ سارا سفر میں پیدل کیتا ایک میں نہیں 99 سال 100 سال دے میں بڈھے ویکھے بڈھے نہیں مستوراں ویکھیاں کمر چکی ہوئی تے ٹردے ویندے تے لبیک یا حسین لبیک یا حسین اس تو وڈی جنت ہی کوئی نہیں اس تو وڈا کاروبار ہی کوئی میں منبر تے چیلنج نال پیا دا اس تو وڈا کاروبار کوئی نہیں حسین بادشاہ نال سودا کر کر بنا دا دور تک جنت تھک تو نہ ہو گئے ناراض تو نہیں تھے بیٹھے دور تک جنت صدائیں دیتی رہی مجھے آہا سیر نہ ہلن زبان اللہ دور تک جنت صدائیں دیتی رہی مجھے میں نے مڑ کر بھی نہ دیکھا کربلا جاتے ہیں پیار دی تو سائے اخیر ویکھ لو اے بھائی لیاقت بیٹھا ہے خدا گواہ 7 سال ہے میں پیروں تے بھی ہاتھ رکھے بھائی تو میرے نال چل جتنا لنگر ہے میں دو بندے نال لے تو میں دے سا کس تو اور کوئی میں نے سوتے کوئی تاج نہیں پوانے صرف اس واسطے وساں بھائی سونی ہے ڈیوٹی ہو سن رول اسائے رون واسطے بہت بڑا ذریعہ ہے مولا دی زندگی دراز کرے لیکن اے ویندہ نہیں آج اس نو کوئی تلقین کرو میں جو پیسے ہی کولو دیندہ پہ ہوں یا تاکہ بے ذریعت ابنان اس کوئی خامی ہے میں کوئی چبل بننا یا میں حرامی ہوں بطول دے پتنا دیا کے عزاداری کر ویندہ جو ہیں بے نال دے میں بھی تر نال نہیں بیڑنا تو نال ان وعدہ کریں نا آج کسے نہیں وافی میں کسے بندن واجتا ہی میں قرآن چاہنا وسیم بلوچ نہیں میں نے کہا یہ پہلا ممبر تھے تو زاکر جس میں 40 بری آکی کر اور میں کافی سارے بندے لیا گئے ہیں کوئی یہ تو نہیں بے کوئی صرف اس میں نہیں کافی سارے نال اس میں پتہ ہے اے تو کھلو کے گواہی دے ایک بری تھا دس اور جی میں لیا ہے نا کسے سالار جمعی کوئی نہیں گلنا تو بندے کر لینے بھائی اتنے کرونا اتنے کمائی کھلاتے اتنے لگے باتوں میں تبخیر چڑھ بہن دی تو میں شروع بنا لیکن قرآن دی قسمیں میں مرسا تو باتا آکے اکاؤنٹ چیک کر لگے تو آنے پتہ لگ سی بھائی سید کی میں ادا ادا رہے جنہ ذاکرہ ککھ نہیں لایا وہ بکواس شروع کر لینے جنہ پتہ ہی کونی ادا ادا رہی ہے کیا جنہ کوٹ ہی ہیں تو منگلے بڑھا منے انہ دا قبر اس کا شہ نام نشان دی ایک سلوات پڑھو بھائی سارے تو یہ آواز دینا ساکب بھائی ساکب جعفری واسطے دعا منگنی ہے مولا پہن پاک انہوں صحت دے اور بھی جڑے مومن بیمار ہیں مولا صحت کلی عطا فرمائے سارے واسطے سلوات پڑھ لو سارے صحت ملے واسطے مجلس میری تیاس ہو جا کوئی نہ مہربانی کرے بھائی زندگی ہونے آباد و شاد رہو او ہو رہی مجلس ہے اے وڈی مجلس ہے جڑی
72 بے کفن جناد جناد 16 فروری 10 واری تے تن میں دسی کھلا کرما لے تو بعد میں امتحان پا چڑا نا بعد دس دے 100 واری جاؤ بسم اللہ کراں دن رات دی مجلس ہے میں جلسہ نہیں آدھا میں پہلے اس واسطے لفظ جلسہ آکھے نہیں غریب کربلا دی پھوڑی ہے آخری میرا قصیدہ ہے اندے بعد دو جملے مصائب دے تو میں اپنے پیارے بھرا نو منبر دے میں ہن پتہ نہیں ناراض ہویا بیٹھا جا راضی ہے ایک صلوات اچھی آواز نہ نہیں میں دا اے کدی نہ ویسی میں آو جینا سکھیا کربل جا کے کربل جا کے جینا سکھیا کربل جا کے کربل جا کے جینا سکھیا کربل جا کے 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 نظر آ گئی ہے چینج آ گئی ہے کربل جا کے کربل جا کے جینا سکھیا کربل جا کے جینا سکھیا کربل جا کے میں کہ کیویں اس کا تبدیلی انج ہوندی ہے ہن تائی میں ماضی چکنا کربل جا کے پچھلے بندے نہیں ہلدے پائے ترکھا بولے کرو میرے کو زندگیوں نے سجدہ کیتا کربل جا کے ساری زندگی ہاتھ تسبیح اللہ ہو رٹے لائے میں نے ویکھنا بھائی اللہ ہو رٹے لائے میں آخوات کے نہیں اللہ ملی آئی اس آخر نہ مسجد نہ پاکستان جدا زواری تے گیا نشہ وکھرا چڑھ گیا میں کیا اللہ کی میں ملے اس آخر ہے اللہ دے چلے کی دے بڑی مہربانی اللہ ملیا اچھا مکیا دا پیا بسم اللہ کرا اگے او 3 گھنٹے میرا ٹائم پڑ گیا نہیں دباس جگ صاحب زندگی ہوے تو ہی اج میرے نال دا کھیڑیا میرے بچیا تیری زندگی ہوے آباد ہو شاہ اچھا او ساکہ ذریت بنان ہور تو ہن میں کچھ نہ منگدا بچے جیونی تے ایک واری وات میں کربلا لے میں آکھیا وات عمرے تے میں جا حج کر اس آکھیا میں عمرہ بھی کیتا ہے حج بھی کیتی ہے میں آکھیا دو واری اگے کربلا گیا ہے ہن کیوں جاونا چاہنا ہے مسکرا پیا دیکھ کے کہ دساوا جے مسلم میں صدقے بننا کوڑے ہوں شیر سمجھ لے کرو تو تشریح سمجھی کرو مسکرا پیا ہے جسم تا میرا واپس ولیا جسم تا میرا واپس ولیا دل نہ ولیا کربل جا کے بڑی مہربانی بس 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 ایک سلوات اسی آواز نال پڑھو دو منٹ کرو تو یا علی یا علی جنوں سلوات آندی او سونی کر کے پڑھے چٹی نہیں ہن تشال وسے گھر حسین دا صبح شام روتے اے منگ کر مومنا دعا ہن تشال
جالا وسے گھر حسین دا صبح شام روٹیا منگ کر مومنہ دعا تشالا وسے گھر حسین دا صبح شام روٹیا منگ کر مومنہ دعا تشالا وسے گھر حسین دا صبح شام روٹیا منگ کر مومنہ دعا تشالا وسے گھر حسین دا صبح شام روٹیا پڑھ قرآن منگ کر مومنہ صبح شام روٹیا منگ کر مومنہ دعا تشالا وسے حسین دا مدتا دے مارے ہوئے دیو کوئی جنیر لہا ہن تشالا وسے گھر حسین دا مدتا دے مارے ہوئے دیو کوئی جنیر لہا ہن تشالا وسے گھر حسین دا مدتا دے مارے ہوئے دیو کوئی جنیر لہا تشالا وسے گھر حسین دا بڑھ دا پیان ڈٹھا ہے خنجر دے آخری سجدہ بڑی قتل دی بھیڑ گواہ رئی ضربہ گر دی انگلیاں تے معافی دا دے ہمیں رہی ضربہ گن دی فاصلہ کتنا آئی بولو انگلیاں تے معافی دا دے آدھا پیا اج ویر مری نے سالا کوئی نہ ویکھے بیبیا دیے چپ کر کے نام کسن نے دی لگا چل سیدا جھولی چائی کھڑا دعا پہ منگنا اور اس علاقے دے شریفوں مولا ایک واری تینو کربلا لے بھر 70 قدم تے بھین 4 قدم تے دھی دعا منگی کرو انشاءاللہ کوئی دھی پیو نو مریدا نہ وے کیویلے سجات کیویلے کھبات کیویلے گردن نال گردن ملیں دی نکی اولاد لے بیٹھے ہو جدا 7ویں ضرب چلی ہے اس حرامی کوئی ہو جائی حرکت کی تھی یہ جو ظلم کی تیس حسین دی دھی اتھے آئی ہے جتے فضل دے پیو دی لاش آئی جھڑ پی ہے درو کیا دی کھڑی ہے ہر ضرب دیشی میں کرے دائے خنجر دا خون صفا میرا ہاتھ روکے تیرا آج عباس بلا تکو پنجویں ذرا
ਦੇਖੀ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਝੜ ਪਈਏ ਚਾਚੇ ਦੀ ਲਾਜ ਵੇਖਿਆ ਦੀ ਖਾਮੋਸ਼ ਕਿਉਂ ਹੈ।